پریانکا گاندھی کے سرگرم سیاست میں حصہ لینے کے اعلان پر تلنگانہ کانگریسی قائدین نے جشن منایا اور خوشی میں جھومتے ہوئے ایک دوسرے میں مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ خصوصاً کانگریس کے کاریہ کرتا بڑے بوڑھے بڑے سبھی نوجوانوں میں ایک نیا جوش پیدا ہوا۔ ہم زمانے سے دیکھتے تھے پرینکا گاندھی کب آئیں گا کب آئیں گا، خالی کانگریس کے ورکر ہی نہیں ہیں، عوام بھی جو چاہنے والے سمپتائزر ہیں سبھی لوگ خوش ہیں، ان کے ساتھ جیوتیراد سندھیا کو بھی جوڑیں۔ میں چاہتا ہوں جو پرینکا آنے کے بعد ایک کانگریس ایک مضبوط جماعت اور آگے بڑھے گا، اور نریندر مودی کی ہار دیکھنے کے واسطے مہاکوٹ بھی ایک ہوئیں گا۔ اور میں اسی بات پہ سونیا گاندھی کو اور راہل گاندھی کو جنرل سیکرٹری بنانے سے میں مبارکباد دیتا ہوں۔